बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जलसा तो इस्लामाबाद में हो रहा है और पाकिस्तान ही नहीं पूरी दुनिया से पाकिस्तानियों की नज़रें इस जलसे पर लगी हैं और हुकूमत अपना काम कर रही है, जलसे में रुकावटें पैदा कर रही है। अब तो देखिए, इन्होंने जुड़वां शहरों के रहने वालों को इतनी अजियत पहुंचाई है इस हुकूमत ने कि वहाँ पर बाकायदा लोग रो रहे हैं, आंसुओं से रो रहे हैं कि जो इन्होंने हाल कर दिया है। दोनों शहरों का राबता काट दिया है। इस्लामाबाद से रावलपिंडी नहीं जाया जा सकता, रावलपिंडी से इस्लामाबाद नहीं आया जा सकता। अब किस वजह से? सिर्फ इसलिए कि रुकावटें खड़ी करें और जलसे में कम से कम लोग पहुंच सकें। लेकिन इस खौफ में, इस अवाम दुश्मनी में, इस तहरीक इंसाफ की दुश्मनी में इन्होंने अवाम का इतना बुरा हाल कर दिया कि लोग रो रहे हैं कि जो आ गया इस्लामाबाद वो वहां नहीं जा सकता, पिंडी से इस्लामाबाद नहीं आ सकता। ये लोगों के साथ क्यों इतना जुल्म कर रहे हैं? सिर्फ इसलिए कि जी तहरीक इंसाफ के लोग कम पहुंच सकें। अब जलसा तो इस्लामाबाद में हो रहा है, लेकिन खतरे की घंटियां लाहौर में भी बज गई हैं और वहां जो हुआ है मीनार पाकिस्तान पर, वो भी हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ी धमकी है, हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है, क्योंकि फजलुर रहमान साहब भी मैदान में आ गए हैं और उनका कोई मूड अभी तक तो नहीं लग रहा हुकूमत का साथ देने का। फिर और सुनिए, जो कुछ हम पहले देखते थे, सुनते थे कि जब भी तहरीक इंसाफ का जलसा है तो जी बड़े खतरात हैं, अमन अमान की सूरत हाल है, ये है वो है। अब हुआ ये है कि वही सिलसिला शुरू हो गया है। मशकूक बैग बरामद हो रहे हैं, बारूदी मवाद मिल रहा है, बम बरामद हो रहे हैं। अल्लाह रहम करे, अल्लाह खैर फरमाए कि पता नहीं हुकूमत क्या सोच रही है कि लोगों को किस तरह के खौफ में मुतला करना है। अब जलसा इस्लामाबाद में है और लंदन तक में जनाब खौफ फैला हुआ है। वहाँ पर नायब वज़ीर आज़म बना दिए गए हैं इसहाक डार साहब। बरतानिया जाते हैं, वहाँ बैठ कर क्या बात करते हैं कि जी ये तो अभी कोई मुज़ाकरात नहीं है तहरीक इंसाफ के साथ, पहले 9 मई का तो मामला कहीं लग जाए। असल में अब ये चाहते हैं, इनकी बचत सिर्फ और सिर्फ इसमें है कि किसी तरह से 9 मई में इमरान खान को इन्वॉल्व करके मिलिट्री ट्रायल करवा दिया जाए, ताकि फ़ौज और अवाम में या तहरीक इंसाफ के वोटर्स में और दूरियाँ पैदा हो जाएँ। ख्वाजा आसिफ भी इस तरह के इशारे दे रहे हैं और इसहाक डार से भी ख्वाहिश लग रही है। लेकिन इसहाक डार साहब ज़रा अपने समधी मियाँ नवाज शरीफ से तो पूछ लें, जो राना सनाउल्लाह के थ्रू चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब से डायरेक्ट राब्ता हो जाए। महमूद अचकज़ई साहब से कह रहे हैं हम गैर मशरूत मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, गैर मशरूत, कोई 9 मई की माफ़ी की बात नहीं, कोई शर्त नहीं, कोई शराइत नहीं, कोई कंडीशंस नहीं, बस हमसे बात कर लो। इसहाक डार साहब को पता है, चूँकि बरतानिया में मियाँ नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ नारे लगते हैं, वहाँ पर ओवरसीज़ पाकिस्तानी की तादाद बहुत ज़्यादा है और वो सारे पाकिस्तानी जितने हैं वो 90% से भी ज़्यादा इमरान खान के हामी हैं। तो वहाँ बैठकर इन्होंने इस तरह की बेपरकी उड़ानी थी, सिर्फ अपना एक इम्प्रेशन झाड़ना था कि जी नायब वज़ीर आज़म यहाँ आके जी कोई मुज़ाकरात नहीं हो ही नहीं सकते, जब तक ये नहीं हो जाता वो नहीं हो जाता, ज़रा यहाँ भी खबर ले लें। तो वहाँ जाकर कुछ और बात कर रहे हैं, यहाँ कहानी कुछ और है। फिर कमिश्नर साहब अब तक इस तगोदौ में है कि कुछ हो जाए, कोई बहाना मिल जाए कि हम एनओसी ख़त्म करके फिर पुलिस एक्शन शुरू कर दे, फिर आंसू गैस की शेलिंग शुरू कर दे, और वो कह रहे हैं जी ज़रा कुछ खिलाफ वर्जी हुई तो फौरी हम एनओसी मनसूख कर देंगे। अब जलसा तो समझे शुरू हो गया, लोग आ रहे हैं और अब एनओसी मनसूख करने की अब भी बातें कर रहे हैं। ये हाल है, कंटेनर्स ही कंटेनर्स है। इस्लामाबाद के रेड जोन को बंद कर दिया गया है, दाखिली खारजी रास्ते बंद कर दिए गए हैं, ना वहाँ कोई जलसा है, सिर्फ ये कि यहाँ से लोग गुजर ही ना सकें, जा ही ना सकें जलसे में। सबको पता है, इनको भी पता है कि बस रिपोर्ट्स होती हैं कि पुरअमन जलसा करना है तहरीक इंसाफ ने और जलसा गाह संजानी तक ही जाना है, उन्होंने वहीं पर जाना है, इंतजामात वहीं पर हुए हैं, कंटेनर उन्होंने वहाँ पर लगाकर स्टेज बनाया हुआ है, सब इंतजामात वहीं हैं, पहले उसमें रखना डालते रहे। अब एक खौफ की फ़ज़ा पैदा की जा रही है। अभी आप ये देखें कि रिपोर्टर्स तक बेचारे परेशान हैं और ये नादिर बलोच ने लिखा है कि रात के 2:30 बजे के मनाजिर हैं कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद को मुकम्मल तौर पर कंटेनर्स के ज़रिए जुदा कर दिया गया। पिंडी वाले इस्लामाबाद नहीं आ सकते, इस्लामाबाद वाले रावलपिंडी अपने घरों को नहीं जा सकते। ये कर्ब की कैफियत है जो मैंने बयान की है, जो जुड़वां शहरों के शहरी बखूबी जानते हैं। तो जो भी शहर हो, जहाँ भी तहरीक इंसाफ निकले, हुकूमत का यही काम है और उस शहर के लोग भी तंग आ जाते हैं और फिर ज़ाहिर है कि हुकूमत के लिए बदुआएँ और गालियाँ ही रह जाती हैं। इस्लामाबाद से डीसी साहब फरमा रहे हैं जी जलसे के लिए कानून की पासदारी लाजिम है, खिलाफ वर्जी पर इजाज़तनामा मनसूख होगा। वो इन्होंने करना ही करना है, कुछ ना कुछ रखना डालना है। 42 शराइत इन्होंने रखी हैं, कोई दुनिया में वो शराइत पूरी नहीं हो सकती पूरी तरह से। 1 मिनट इधर नहीं होगा, वो नहीं होगा, और आज से पहले किसी के लिए इस तरह की शराइत नहीं रखी गई थी जलसे में। अच्छा, अब इसके अलावा जनाब अली मीन गंडापुर के कंटेनर्स पहले ही पहुँचाए जा रहे हैं वहाँ पर, इस पर लिखा हुआ है कैदी नंबर 804, हकीकी आज़ादी के हक़ में निकलो, इस तरह के नारे हैं। फिर जनाब इंतज़ामिया ने PTI जलसे के लिए
اسلام آباد ٹول پلازا کے مقام پر کنٹینرز لگا کر راستہ بند کر دیا ہے۔ اسلام آباد ریڈ زون کے تمام داخلی اور خارجی راستے بند، سیکیورٹی ہائی الرٹ۔ مری روڈ شمس آباد میٹرو اسٹیشن کے قریب کنٹینرز لگا کر بلاک کر دیا گیا۔ جی ٹی روڈ DHA فیز 1 کے باہر کنٹینرز لگائے جا رہے ہیں، ہر طرف راستے بند ہیں۔ لاہور میں مینار پاکستان پر جلسہ کیا ہے JUI نے، فضل الرحمان صاحب نے خطاب کیا، کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ اور حکمرانوں کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ تمہاری ان اسمبلیوں کی اب کوئی اہمیت نہیں، فیصلے اب عوام کریں گے۔ یہ مینار پاکستان پر انہوں نے جلسہ کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ جس نے ہمارے مدارس کی طرف دیکھا، میرے مدارس کی ایک اینٹ گراؤ گے میں تمہاری اقتدار کی عمارت گرا دوں گا۔ فضل الرحمان صاحب تو بڑے غصے میں ہیں جی۔ اور اسلام آباد اور راولپنڈی میں کیا صورتحال پیدا کر دی گئی ہے اس پر خبریں یہ ہیں کہ PTI کا جلسہ تو ہے سنگجانی کے مقام پر، لیکن GT روڈ کو دونوں طرف سے ٹریفکلی بند کر دیا گیا ہے۔ بندہ کہاں سے جائے؟ GT روڈ بند ہے، آپ کہہ رہے ہیں جسے موٹر وے سے لوگ آئیں، اسلام آباد سے نہ جائیں، پنڈی سے نہ جائیں، راستے تو وہیں سے جاتے ہیں، سب راستے بند کر دیے ہوئے ہیں۔ اسلام آباد کے علاقے سنجانی میں PTI کا جلسہ ہے اور جلسے سے پہلے جلسہ شروع ہو چکا ہے، اور چیئرمین PTI بریسٹر گور کہتے ہیں اتحادی بھی جلسے میں شریک ہوں گے۔ اسلام آباد کی ضلع انتظامیہ کی ہدایت پر ضلع بھر میں سیکیورٹی ریڈ الرٹ کر دی گئی ہے۔ امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے مختلف مقامات پر کنٹینرز پہنچائے گئے۔ اسلام آباد میں ریڈ زون کے تمام داخلی خارجی راستوں کو کنٹینرز لگا کر بند کر دیا گیا۔ GT روڈ کو بند کر دیا گیا۔ موٹر وے 26 نمبر چرونگی پر اسلام آباد کے داخلی راستے کو بند کر دیا گیا ہے، سارے راستے بند ہیں۔ ایکسپریس وے کونا پل کے مقام پر کنٹینر لگا دیے گئے ہیں۔ مری روڈ کو فیض آباد کے مقام پر کنٹینر لگا کر بند کر دیا گیا ہے۔ رباط ٹی چوک راولپنڈی آنے والے راستوں کو کنٹینرز لگا کر بند کر دیا گیا ہے۔ فیض آباد انٹرچینج کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا۔ راولپنڈی سے اسلام آباد جانے والے متعدد راستے بند۔ میٹرو بس سروس مکمل طور پر بند۔ شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ امن و امان برقرار رکھنے کی اسلام آباد انتظامیہ کی ہدایت پر ضلع بھر میں سیکیورٹی ہائی الرٹ۔ اب آپ مجھے بتائیے، انہوں نے تو ایسے کہ ان کو اتنا خوف ہے جلسے کا کہ پتہ نہیں کیا ہونے جا رہا ہے کہ پورا پاکستان جلسے میں آ جائے گا، جتنے لوگوں کو روک سکے ہم روک لیں، اتنا انہوں نے خوف پھیلا دیا ہے، راستے بند کر دیے ہیں، لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کر دی ہیں۔ یہ ان کا حال ہے، یہ ایک جلسے سے اتنے خوفزدہ ہو گئے ہیں۔ اچھا، اب سیکیورٹی تو ہائی الرٹ ہے، مگر خبر یہ ہے کہ اسلام آباد کے علاقے سنگجانی میں پاکستان تحریک انصاف کے جلسہ گاہ کے قریب مشکوک بیگ سے ہینڈ گرنیڈ برآمد ہوا ہے، اور جلسہ کے قریب مشکوک بیگ برآمد ہونے کے بعد پولیس کہتی ہے کہ بیگ سے ہینڈ گرنیڈ، ڈیٹونیٹر، تار اور دیگر بارودی مواد برآمد ہوا ہے۔ بم ڈسپوزل اسکواڈ موقع پر موجود ہے، تحقیقات ہو رہی ہیں، اور سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے۔ باقی راستے وغیرہ سب بند کر دیے گئے ہیں، وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اچھا، لیکن لوگ پہنچ رہے ہیں، کچھ راستے ہیں جو کھلے ہیں، لوگ بہت بڑی تعداد میں پہنچ رہے ہیں، بہت بڑی تعداد میں، اور جلسے سے پہلے کتنے ہی جلسے ہو گئے ہیں۔ یہ تو حال ہے اس جلسے کا، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ ریکارڈ ٹوٹیں گے۔ اس کے علاوہ جناب فضل الرحمان صاحب نے جو خطاب کیا ہے اس میں انہوں نے تو کہا ہے کہ میرے مدارس کی طرف دیکھا تو میں تمہاری عمارتیں گرا دوں گا، اقتدار کی عمارت گرا دوں گا۔ اور پھر انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ کہا ہے کہ آج ہم وہاں کھڑے ہیں جہاں قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی، اور ہم جو ہیں ہمیشہ ختم نبوت کے لیے کھڑے ہوں گے۔ پھر انہوں نے کہا جی دیکھیں کہ امریکہ جس کے ہاتھ سے فلسطین و لیبیا شام کے لوگوں کا خون ٹپک رہا ہے، کیا امریکہ اس کے بعد انسانی حقوق کا علمبردار ہو سکتا ہے؟ اور پھر کہا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ پوری عوام کی نمائندگی کر رہا ہے، یہ جو جلسہ ہے آپ کو عوام کے سامنے جھکنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں۔ سپریم کورٹ کے مسئلے میں یقیناً ہماری کامیابی ہوئی ہے، اور چیف جسٹس نے غلطی کا اعتراف کیا، تو قوم منتظر ہے کہ تفصیلی فیصلہ جلد آ جائے۔ امید رکھتے ہیں کہ تفصیلی فیصلہ علماء کرام کو ساتھ لے کر کیا جائے گا۔ سب یہ مبارک ثانی کیس کا حوالہ دے رہے ہیں، اور پھر یہ کہ جو علماء کے بغیر پہلے فیصلہ دیا گیا تھا، یہ سب باتیں انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب نے وہاں پر کی ہیں جلسے میں۔ اور پھر انہوں نے کہا ہے کہ آج صرف خیبر پختونخوا نہیں، یہاں سندھ، پنجاب، آزاد کشمیر، بلوچستان اور گلگت بلتستان میں بھی لوگ آئے ہیں۔ اہل لاہور نے بتایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی عزیز نہیں ہے، اور ربیع الشریف کا مہینہ ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس جہاں میں تشریف لائے۔ تو یہ انہوں نے اپنی خطاب میں باتیں کی ہیں۔ اس کے ساتھ جناب جو میں عرض کر رہا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب، ان کی بات سن لیجئے۔ پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ PTI سے نہ تو مذاکرات ہو رہے ہیں، نہ کوئی امکان ہے۔ لندن میں پریس کانفرنس کی انہوں نے پاکستانی ہائی کمیشن میں، اور کہا جی 9 مئی کے کیسز کا فیصلہ ہو جانے دیں،
سوشل میڈیا پر آزادی کے حوالے سے برطانوی حکام سے بات ہوئی ہے، پہلے وہ ہمیں آزادی کے حوالے سے تانے دیتے تھے، اور اس سے پہلے خواجہ آصف نے بھی کہا جی ملٹری کورٹ کی طرف معاملہ جا رہا ہے، پہلے بھی ٹرائل ہو چکے ہیں، عمران خان کے خلاف شواہد ملٹری ٹرائل کی طرف جا رہے ہیں، دن بدن یہ چیز واضح ہوتی جا رہی ہے کہ ان کا ٹرائل وہاں ہوگا، تو حکومت اپنی خواہشات کا اظہار کر رہی ہے، دیکھتے ہیں کہ یہ واقعی ہوتا ہے نہیں ہوتا، لیکن اس سے یقیناً کنٹروورسی اور بڑھے گی، اور جو ملک میں درجہ حرارت کم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ نہیں ہو سکے گا اگر حکومت کی کوششیں کامیاب ہوئیں تو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔